الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين اما بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد عامر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حاضر ہو چکا ہوں. آج انشاءاللہ تعالی ہم حجۃ الوداع کے بارے میں بات کریں گے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے حج فرض ہونے کے بعد 10ویں ہجری میں پہلا اور آخری حج کیا، اور یہ حج کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ضروری اس لیے بھی تھا کہ حج میں کس طریقے کے اعمال کرنے ہیں، حج کے مناسک کیا ہیں، کن باتوں سے حج نہیں ہوتا ہے، ان تمام باتوں کو سکھانا اور حج کے تعلق سے ہر ضروری ڈیٹیل بتا دینا ضروری تھا. اس لیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی وفات سے 3 ماہ قبل اس حج کو کیا، اور یہ حج بہت اہمیت رکھتا ہے ہم مسلمانوں کے لیے، کیونکہ اس میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت ساری ہدایات امت مسلمہ کے لیے دیا ہے. اس بات میں سب کا اتفاق ہے کہ ہجرت کے بعد اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ آخری حج تھا. آپ نے ہجرت کے بعد اس کے علاوہ کوئی دوسرا حج نہیں کیا. تو رہی بات ہجرت سے پہلے کی، اس تعلق سے علماء کے کئی رائے ہیں. ایک رائے کے مطابق اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت سے پہلے 2 حج کیے تھے. دوسری رائے کے مطابق اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت سے پہلے 3 حج کیے تھے. تیسری رائے کے مطابق اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت سے پہلے بہت سارے حج کیے تھے. اور چوتھی رائے کے مطابق اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت سے پہلے ہر سال حج کیے تھے. ہجرت کے بعد اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے 1 ہی حج کیا تھا، مگر ہجرت کے بعد اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے 1 سے زائد بار عمرہ کیے تھے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطابق اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت کے بعد 4 عمرہ کیے تھے، جس میں سے پہلا عمرہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا حدیبیہ کا عمرہ تھا. یہ 6 ہجری کی بات ہے، جب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے ساتھ عمرہ کے لیے نکلے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ کے قریب پہنچے تو وہاں قریش نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کرام کے ساتھ مکہ میں داخل ہونے سے روک دیا. وہاں خون خرابہ نہ ہو، اس وجہ سے عمد کا معاہدہ کیا گیا، جسے صلح حدیبیہ کہا جاتا ہے. اس معاہدے کے شرائط کے مطابق مسلمانوں کو اس سال لوٹنا تھا، اور اگلے سال وہ مکہ آ کر کے عمرہ کر سکتے تھے. تو ان شرائط کو مانتے ہوئے مسلمانوں نے اس وقت جو قربانی کے لیے جانور لے کر کے آئے تھے انہیں قربان کیا، سر مڑایا اور احرام کی حالت سے باہر آ گئے تھے. اس کے بعد تمام مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینہ واپس ہو گئے. تو یہاں جو عمرہ رہ گیا تھا اس عمرہ کی قضا ادا کی گئی، جو کہ اگلے سال 7ویں ہجری میں کیا گیا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر مکہ لوٹتے ہیں معاہدے کے مطابق جو صلح حدیبیہ کے وقت کیا گیا تھا. وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام صحابہ کرام کے ساتھ عمرہ کرتے ہیں، 3 دن وہاں رکتے ہیں، پھر مدینہ لوٹ جاتے ہیں. اس عمرہ کو عمرت القضا کہا جاتا ہے، اور اس عمرہ کو عمرت القصاص بھی کہا جاتا ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 8ویں ہجری میں جعرانہ سے عمرہ کیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے لوٹ رہے تھے، اور آپ نے مکہ جا کر کے اس عمرہ کو کیا تھا، اور یہ عمرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات میں کیا تھا، اور پھر صبح سویرے آپ جعرانہ پہنچ گئے تھے. اس کے بعد چوتھا عمرہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے 10ویں ہجری میں کیا تھا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کے ساتھ یہ عمرہ جڑا ہوا تھا. اور یہیں سے ہم تمام مسلمانوں کو بھی یہ ہدایت ملتی ہے کہ اگر حج کرنے جانا ہے تو وہاں عمرہ بھی کرنا ہے. 9 ہجری میں اللہ کے رسول علیہ السلام کے اوپر اللہ رب العزت نے ایک آیت نازل فرمائی، جس کے مطابق استطاعت رکھنے والے تمام مسلمانوں کے لیے فرض قرار دے دیا گیا. چونکہ اللہ کے رسول علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے آنے والے تمام لوگوں سے ملنے کے لیے، ان کے استقبال کے لیے مدینہ ہی رک گئے تھے، اور 9 ہجری میں اللہ کے رسول علیہ السلام نے حج نہیں کیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس سال حج کرنے کے لیے امیر بنا کر کے بھیجا، اور اس کے بعد علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول علیہ السلام نے جو دوسری آیت حج کے تعلق سے نازل ہوئی تھی، اس آیات اور اس کے اندر جو بھی احکامات تھے انہیں اس کے ساتھ بھیجا تھا، تاکہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ جا کر کے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے تمام مسلمانوں کو وہ پیغام دے دیں جو اس آیت میں پیغام اللہ رب العزت نے دیا تھا۔ اور اس بات کا اعلان مینا میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا تھا کہ اب آج کے بعد سے کوئی کافر حج نہیں کر پائے گا اور کعبہ کا طواف بھی نہیں کر پائے گا۔ اس کے بعد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ توبہ کی وہ آیت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہوئی تھی اسے پڑھ کر کے سنایا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماتحت رہ کر کے مسلمانوں نے جو اس سال حج کیا تھا، وہ جو ایک بڑا حج ہونے والا ہے جس میں اللہ کے رسول علیہ السلام خود شریک ہونے والے ہیں، اس کی تیاری کے لیے تھا۔ پھر 10 ہجری میں اللہ کے رسول علیہ السلام نے تمام لوگوں کو یہ اعلان کر دیا کہ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج کرنے والے ہیں۔ چونکہ اب کعبہ مشرکین سے خالی ہو چکا ہے، تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے تمام مسلمانوں کو آگرہ کیا کہ وہ لوگ اللہ کے رسول علیہ السلام کے ساتھ اس سال حج کریں۔ اللہ کے رسول علیہ السلام ذوالحجہ شروع ہونے سے 5 دن پہلے ہی مسلمانوں کے ساتھ حج کے لیے روانہ ہو گئے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ پہنچ کر کے مسلمانوں کو حج کرنے کا طریقہ سکھایا اور مسلمانوں کو یہ بتایا کہ کس طریقے سے وہاں ایام گزارنے ہیں، دنوں کو گزارنا ہے، اور کس طریقے سے ارکان ادا کرنے ہیں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں ایسے ہدایات دیے تھے جو رہتی دنیا تک کے لیے ہم مسلمانوں کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہونے والا ہے۔ اپنے آخری حج میں مسلمانوں کے لیے کیا سندیش دیا اور کس طریقے سے ان باتوں کے ذریعے سے ہم اپنی آخرت کو سنوار سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی اگلے ایپیسوڈ میں ہم ضرور پڑھیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے اپنی زندگی کو روشن کرنے کی اور آخرت کو روشن کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔